كتاب الله دستوري أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ہمارے چینل انفارمر وائس کے معزز ویورس کو شابیس کا سلام عرض ہے سعودی عربیہ جس کو دین اسلام کا گھر مانا جاتا ہے اور جہاں پر خانہ کعبہ اور مسجد نبوی جیسے پاک مقدس مقامات ہیں مگر اب ہم جو آپ کو بتانے جا رہے ہیں جس کو سن کر آپ کو یقیناً غصہ اور حیرانی کے عالم میں ڈبو دے گا کیونکہ سعودی عربیہ میں ان چند سالوں میں کچھ ایسے حیران کن بدلاؤ کیے جا رہے ہیں جو کسی بھی مسلم کے لیے ناگوار ہیں ان میں سے ایک بڑے بدلاؤ کے بارے میں آج ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اہل بیت اور صحابہ کرام پر بننے والی فلم دی میسج پر سینما گھروں میں ریلیز کرنے کا سعودی عربیہ نے حکم دے دیا 1976 میں ریلیز ہونے والی مشہور آسکر نومیٹیڈ فلم دی میسج کو اب پہلی بار سعودی عربیہ میں نمائش کے لیے پیش کیا جائے گا ہدایت کار مصطفیٰ اکاد کی اس فلم میں ظہور اسلام کی وقت کی عکاسی کی گئی ہے جس نے دنیا بھر میں خوب کامیابی پھیلائی ہے جسے سعودی سینئر بورڈ نے نمائش کے لیے کلیئر کر دیا ہے واضح رہے کہ 1976 میں ریلیز ہونے والی اس فلم کو اس وقت سعودی عربیہ نے بین کر دیا تھا آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں یہ نہیں کہیں گے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں بس اتنا کہیں گے کہ جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ ہماری آواز ان کانوں تک پہنچ سکے جو اسے روکنے میں سکشم ہیں تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں جزاک اللہ